मसीह यीशु में आप सबकी सलामती चाहता हूँ। मैं पास्टर इकबाल हाकिम आप सबकी खिदमत में फिर से हाज़िर हूँ। तो खुदावंद ने अब ये मुझे फिर से मौका दिया है कि आप लोगों तक खुदावंद के कलाम को शेयर कर सकूँ। तो पिछले दिनों से आप जानते हैं कि जैसा हमारा एक सिलसिला चल रहा था कि क्या खुदा अपना टाइम बताता है या अलामतों से इस ज़माना के बारे में समझना और सीखना। उसमें हमने सीखा था कि किस तरह से दुनिया के अंदर मौसमी हालात या वबाएँ आएंगी। तो देखें अब आपके सामने है ये कोरोना वायरस जैसी एक वबा इस दुनिया के अंदर काम कर रही है। तो मेरे अजीज़ों, आज हम देख सकते हैं कि ये वो आसारे फितरत या कुदरत जो मैंने आपको बताए थे पहले, तो ये वो सारा सिलसिला है, वो सारा निज़ाम है। अब हमारे बहुत सारे पास्टर साहबान, ठीक है, वो अलग-अलग तरीके से बातें करते हैं और कहते हैं जी ऐसा कर लो, वैसा कर लो, इस तरह से हो जाएगा, वैसा हो जाएगा। मेरे अजीज़ों, मैं आपको किसी तरह से भी मुगालते में नहीं रखूँगा, ठीक है। आप दुआएं करते जाओ। आप मुझे बताओ, दुनिया के अंदर इस वक्त कम दुआएं हो रही हैं, फिर क्यों ये कोरोना वायरस जैसी वबा अभी तक रुकी नहीं है। ये वबा जो आई है ये अपना काम करके जाएगी, ठीक है। ये बात समझ लें, क्यों? इसलिए कि ये खुदा की तरफ से है, और जब खुदा की तरफ से है तो खुदा के कहे हुए कलाम के मुताबिक ही हो रहा है। और जब तक ये अपना असर या अपना काम नहीं करेगी तब तक ये नहीं जाएगी। जाएगी ज़रूर, बाइबल मुकद्दस भी कहती है कि ये जाएगी, ठीक है। तो मेरे अजीज, इससे बचने का सिर्फ एक ही रास्ता है, एक ही तरीका है, एक ही राह है, ठीक है। इस ऐसी जगह से भागना या आने वाले गज़ब से भागने के लिए एक ही चीज़ हमें या बचा सकती है, वो है यशुआ मसीह का खून, जिसको हम लोग यीशु मसीह भी कहते हैं, जीसस भी कहते हैं। तो हमारे खुदाम यशुआ मसीह का खून जो है वो हमें बचा सकता है, ठीक है। उस वक्त जब कौम बनी इस्राएल को उनके मिस्र से निकालने के लिए वो आया था खुदावन, तो हम देखते हैं कि मूसा को उसने हदायत की कि सब लोग अपने घरों की चौखटों पर खून लगा दें। तो उन्होंने खून लगाया, बरों का खून लगाया, तो वो महफूज रहे। आज हम भी जब तक उस बरे का खून नहीं लेंगे, अपने ऊपर नहीं लेंगे, तब तक हम नजात नहीं पा सकते, क्योंकि उसका खून ही हमें तमाम गुनाहों से बचा सकता है और तमाम गुनाहों से हमें मुआफ़ी दे सकता है। तो इसलिए मेरे अजीज़ों, मैं आज ये बताना चाहता हूँ, आज का जो हमारा टॉपिक होगा, जो मजमून होगा, वो ये है, क्या मेरा ताल्लुक़ खुदा के साथ है। मैं मुगालते में नहीं रखूँगा। हमारे कोई भाई मर जाते हैं, हमारे पादरी साहबान जाकर झूठी तसल्लियाँ देते हैं कि ऐ बाप इसको बाप इब्राहिम की गोद में जगह दे, या इस तरह से वो कहते हैं इंसान तू खाक है और खाक में लौट जाएगा। कहते हैं जी वो खुदा के कलाम के अंदर लिखा हुआ है। तो खुदा के कलाम के अंदर और बहुत कुछ चीज़ें लिखी हैं, वो मैं इससे अगले शायद बताऊं आपको जब खुदा मौका देगा। तो आज मैं फ़िलहाल इस बात में बताना चाहता हूं कि क्या मेरा ताल्लुक़ खुदा के साथ है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ताल्लुक़ के हवाला से हम देखते हैं कि हमारा ताल्लुक़, रिश्ता खुदा के साथ क्या है और किस तरह से बनता है और कैसे बनेगा, ठीक है। मैं ये नहीं कहूँगा कि भाई आप ऐसे ही रहो, खुदा आपसे प्यार करता है। खुदा प्यार ज़रूर करता है। खुदा ने कभी नहीं कहा कि इंसान गुनाह की ज़िंदगी गुजारता रहे और गुनाह ही करता रहे। तो ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। ये खुदा का कलाम है जो वाज़िह तौर पर हमें सिखाता है। तो एक जगह हम देखते हैं कि जब अपुल्लोस करंथस में था, तो लिखा पौलुस ऊपर के इलाका से होकर आ रहा था। जब वो ऊपर के इलाका से होकर आ रहा था, तो उसने आते ही एक सवाल किया, क्या ईमान लाते वक्त तुमने रूह कुदस पाया? लिखा ईमान लाते वक्त, इसका मतलब है ईमान लाते वक्त जब हम खुदावंद पर ईमान लाते हैं तो उस वक्त हमें रूह कुदस मिलता है। सवाल ये है कि अगर मैं पूछूं किसी भाई से कि भाई क्या
آپ کا ایمان خداوند پر ہے تو ہر ایک کہے گا، جن کا ہے ان کا بھی میں بھی آپ کے سامنے واضح کر دیتا ہوں، اور جن کا بس ایسے ہی وہ جھوٹا دلاسا لے کر بیٹھے ہوئے ہیں میں وہ بھی بات واضح کر دوں گا۔ ان دنوں میں کیوں نہیں چاہتا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ سچائی سے واقف ہوں، اور سچائی آپ کو آزاد کرے گی، سچائی ہی آپ کو آزاد کرے گی، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے یہ خدا کا کلام جو واضح طور پر ہمیں سکھاتا ہے، میں آپ کے سامنے پڑھتا ہوں، ایک حوالہ ہے خداوند کے پاک کلام میں سے، تو عزیزوں اس بات کو سمجھ لیں تاکہ خداوند کے پاک کلام میں سے ہم اس کو دیکھیں، ٹھیک ہے۔ یہ رسولوں کے اعمال ہے، اس کا 19 باب اور اس کی پہلی آیت سے یہاں دیکھیں۔ اور جب اپلوس کرنتھس میں تھا تو ایسا ہوا کہ پالوس اوپر کے علاقہ سے گزر کر افسس میں آیا اور کئی شاگردوں کو دیکھ کر ان سے کہا، کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ اب رسول نے آتے ہی ایک سوال کر دیا۔ سوال اس نے کیا کر دیا؟ اس نے کہا، کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ اب یہ لوگ اچھے تھے، اگر پاکستانی ہوتے یا ہماری طرح کے ہوتے تو وہ کہتے جناب ہم ایمان کے بغیر ہی، ہمارا کوئی ایمان نہیں ہے خداوند پر۔ تو اس نے کہا کہ نہیں، کیا ایمان لاتے وقت تم نے روح القدس پایا؟ انہوں نے کہا جناب ہم نے سنا بھی نہیں۔ اچھے لوگ تھے، انہوں نے اپنی کمزوری کو مان لیا کہ بھائی پالوس ہم نے سنا بھی نہیں ہے کہ روح القدس نازل ہوا ہے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے کہا پس تم نے کس کا بپتسمہ لیا؟ تو وہاں پر لکھا ہوا ہے انہوں نے کہا کہ یوحنا کا۔ تو انہوں نے کہا یوحنا نے یہ کہا تھا کہ جو میرے بعد میں آتا۔ اب یہاں اس بات کو سمجھنے پہلی چیز میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جب آپ خداوند پر کہتے ہو کہ میرا ایمان ہے، میں اگر کسی سے پوچھوں وہ کہوں کہ بھائی آپ کا ایمان خداوند پر ہے، تو آپ سب کے سب ہی کہو کہ میرا ایمان خداوند پر ہے۔ مسئلہ اس چیز کا ہے کہ کیا وہ ایمان کی وہ نشانات آپ کے اندر پورے ہو رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایمان کی بہت ساری قسمیں لوگ بتاتے ہیں، فی الحال تو میں اس ابتدائی ایمان کی بات کر رہا ہوں جس سے آپ زندگی میں داخل ہو سکتے ہیں، زندگی پا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے کبھی کسی وقت ایمان کے بارے میں پھر بات کریں گے، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند کا پاک کلام یہ کہتا ہے کہ ایمان جو ہے اندیکھی چیزوں کا ثبوت ہے۔ اس کی طرح میں کسی دوسرے وقت میں جاؤں گا۔ فی الحال ہم نے ایمان رکھنا کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ کیا تم نے ایمان لاتے وقت روح القدس حاصل کیا یا روح القدس پایا؟ میں ایک بات آپ کو بتا دوں، جب تک ہم روح القدس حاصل نہیں کریں گے تب تک وہ ہمیں اپنے ساتھ لے کر نہیں جائے گا۔ ایک بہت جلد ایک ایسا ایونٹ ہونے والا ہے جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارا خداوند یشوع مشیخ آئے گا اور نرسنگا پھونکا جائے گا اور لوگ اس کے ساتھ ہوا میں اڑ کر اس کا استقبال کریں گے۔ یہ بہت جلد ہوگا۔ اگر روح القدس آپ کے پاس نہیں ہے تو یہ بات سمجھ لو کہ آپ کا تعلق خدا کے ساتھ نہیں، اس لیے تعلق خدا کے ساتھ ہوگا تو آپ اس کے ساتھ جا سکو گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کہو گے کہ بھائی آپ ایمان کی بات کر رہے ہو تو کیا ایمان کے کیا نشان ہے، کیا چیز ہے ایمان؟ میں بتانا چاہتا ہوں، چیز تو کسی وقت بعد میں بتاؤں گا کہ یہ کیا ہے، لیکن فی الحال یہ بتانا چاہتا ہوں کہ پالوس جیسا سوال کرتا ہے، یہی سوال میں آپ سے کرتا ہوں کہ آپ نے ایمان لاتے وقت روح القدس پایا؟ آپ کا ایمان خداوند پر ہے، آپ کہو گے کہ میرا ایمان خداوند پر ہے۔ کیا ایمان لاتے وقت روح القدس حاصل کر لیا؟ کیا میرے پاس وہ روح القدس ہے؟ ٹھیک ہے۔ میں اب ایمان جب آپ کا خداوند پر ہوتا ہے تو اس وقت میں آپ کو بتاؤں کہ آپ کو روح القدس کی ضرورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ جب ہمارا ایمان خداوند پر ہوتا ہے نا تو اس وقت ہمیں روح القدس کی ضرورت پڑتی ہے، اور جب ضرورت پڑتی ہے تو میرے عزیزوں اس کے بعد ہم مسیح میں آگے بڑھ سکتے ہیں۔ یہ پہلا سٹیپ ہی ہے، پہلا قدم ہی ہے۔ میں نے پہلے بھی اپنے کسی ویڈیوز میں ان ساری باتوں کو تھوڑا شیئر کیا ہے، تو آج میں مزید اس میں بات کر رہا ہوں تاکہ خداوند کے پاک کلام کو سمجھ لو اور جان لو، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح سے یہ خدا کا کلام کہتا ہے کہ دیکھو جب تم ایمان لے آتے ہو تو اس وقت یہ بہت ضروری ہے کہ تم روح القدس
حاصل کرو. میرے ساتھ ذرا آپ ایک حوالہ دیکھیے گا تاکہ میں آپ کو پھر دکھا سکوں خداوند کے پاک کلام میں سے. ٹھیک ہے، تو یہاں پر یہ لکھا ہوا ہے، یہ دوسرا باب ہے، رسولوں کے اعمال ہی ہے، یہ دوسرا باب ہے، اور اس کی ہم دیکھیں گے 37 آیت سے، آیت نمبر 37 آیت ہے. ٹھیک ہے، یہ 37 آیت سے لکھا ہے. جب انہوں نے یہ سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی اور پطرس اور باقی رسولوں سے کہا کہ اے بھائیو ہم کیا کریں؟ پطرس نے ان سے کہا کہ توبہ کرو اور تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یشوع ہمشیاہ کے نام پر بپتسمہ لے تو تم روح القدس انعام میں پاؤ گے. اب لکھا ہے کہ جب انہوں نے سنا تو ان کے دلوں پر چوٹ لگی، اور جب چوٹ لگی تو لکھا ہے کہ انہوں نے اس بات کا پھر اقرار کیا. جیسے آج ہمیں بھی ضرورت ہے اقرار کرنے کی. ہم پوچھ سکتے ہیں کہ بھائی یہ روح القدس کیسے ملا، کیسے ملتا ہے، یا اس کا کس طرح سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم پاک روح میں کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، میں ابھی بتاتا ہوں کہ جب ہمارا ایمان اس پر ہوتا ہے تو اس کے بعد ہم کیا کرتے ہیں. اس کے بعد ہمیں توبہ کی ضرورت ہے. یہ بنیادی چیزیں ہیں. توبہ کرنے کے بعد پھر ہم بپتسمہ حاصل کرتے ہیں، اور جب بپتسمہ حاصل کرتے ہیں تو اس میں یہ سٹیپ بائی سٹیپ جب ہم کرتے جاتے ہیں تو خداوند میں بڑھتے جاتے ہیں. پہلی چیز یہ ہے کہ ایمان رکھنا کیا ہے. ایمان یہ رکھنا ہے، ایمان کی قسمیں نہیں بتا رہا. یہ بات ذہن میں رکھیے گا، ایمان کی قسمیں نہیں بتا رہا. اس وقت میں صرف جس پر بات کر رہا ہوں وہ ہے ہمارا بنیادی ایمان، کہ ہمیں جس پر ٹھہرنا ہے، جس پر آگے بڑھنا ہے، ترقی کرتا ہے، یہ ایمان بڑھتا ہے. ٹھیک ہے، ترقی کرتا بڑھتا ہے. ٹھیک ہے، تو ایمان رکھنا کیا ہے. ایمان یہ رکھنا ہے کہ میرا خداوند یشوع ہمشیاہ یسوع مسیح جس کو میں قبول کرتا ہوں، مانتا ہوں، وہ میرے لیے صلیب پر چڑھ گیا، اس نے میرے لیے جان دے دی، میرے گناہوں کو دھو ڈالا، اپنے پاک خون سے دھو ڈالا. تو اس پر یہ ایمان رکھنا کہ وہ میرا مالک یشوع ہمشیاہ ہے. یہ ایمان رکھنا ہے. ٹھیک ہے، اور یہ ایمان جب آپ کا اس پر ہوگا تب آپ کا ایمان بڑھے گا، ترقی کرے گا. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ جب ہم اس پر ایمان لے آتے ہیں، ہمیں روح القدس کی ضرورت ہوتی ہے، توبہ کر لیتے ہیں، بپتسمہ لے لیتے ہیں، پھر ہمیں روح القدس کی ضرورت ہوتی ہے جو خداوند کے ساتھ لے کر آگے بڑھتا ہے. پر اب تو اتنا وقت نہیں رہا، اب حالات آپ کے سامنے ہیں، وقت آپ کے سامنے ہے. جیسا پچھلے دنوں سے آپ لوگوں تک یہ باتیں پہنچاتا رہا ہوں کہ وقت، موسم اور زمانہ کو ضرور دیکھیں، چیک کریں. آج بھی بائبل کے مقدس کے مطابق اس بات کو چیک کریں. ٹھیک ہے، تو اب جو پیشن گوئی پوری ہونے جا رہی ہے یا ہو رہی ہے، ان باتوں کو سمجھیں. ایک دم سے وبا آتی ہے. ٹھیک ہے، ایک دم سے وبا آ رہی ہے. آپ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ یہ کیا ہے، ایک دم سے یہ سارا کچھ ہو رہا ہے. تو میرے عزیزوں، یہ خداوند کا کلام سب کچھ بتا چکا ہے. اس پر میں ہو سکتا ہے نیکسٹ ویڈیو جو ہے وہ ڈالوں تاکہ خداوند کی ان باتوں کو پھر ہم سمجھ سکیں. میں نے اپنے پچھلے ویڈیوز میں کہا تھا، دیکھ لیں آپ، کہ آپ اسرائیل پر نظر رکھو. اس وقت وہ جو کچھ ان کے ساتھ ہو رہا ہوگا، کسی وقت میں بھی جب بھی ان کے ساتھ کچھ ہو رہا ہوگا تو وہ عین خداوند کے کلام کے مطابق ہو رہا ہوگا. یہ بات یاد رکھو. ٹھیک ہے، اب اگر یہ چیز آئی ہے کرونا کے نام سے دنیا میں، تو اس کا بھی ایک مقصد ہے. یہ اپنا مقصد پورا کرے گی اور آگے اپنا کام کر کے بھی آگے جائے گی. ٹھیک ہے، تو اس کے بعد ہمیں اس کی ضرورت ہوتی ہے. پہلی چیز ہے ہم نے ایمان رکھنا خداوند پر. دوسری چیز ہے توبہ کر لینی ہے، اپنے گناہوں کا اقرار کر لینا ہے. یہ شاید وبا اسی لیے آئی ہے کہ ہم اپنے گھروں میں بیٹھ کر اپنے بچوں کی بہترین طریقے سے دیکھ بھال کر سکیں، ان کو بہترین طریقے سے خداوند کے پاس لا سکیں. تو خداوند نے جو آج ہمیں یہ موقع دیا ہے میرے عزیز، تو اس کو ضائع مت ہونے دیں. ٹھیک ہے، تو اس کے اندر بیٹھ کر آپ خداوند کے ساتھ ایک عہد باندھ سکتے ہو. اپنے گھروں میں بیٹھ جاؤ، کوئی فرق نہیں پڑتا. اپنی فیملی میں بیٹھ جاؤ، کوئی فرق نہیں پڑتا. تو ایک عہد باندھ لو کہ اب میں تو صرف وہ بات بتا رہا ہوں کہ جو آپ کو کرنی ضروری ہے. میں
اور پاسٹرز کی طرح آپ کو یہ نہیں کہوں گا کہ آپ چلتے جاؤ جی ایسے چلتے جاؤ، آپ کو بس اس کے کلام پر عمل کرنا چاہیے، 10 حکموں پر، یہ ساری چیزیں اچھی ہیں، میں نہیں کہتا غلط ہے، خدا کا کلام ہے یہ خدا کا کلام، اس پر ہمیں عمل کرنا چاہیے اور عمل ہونا چاہیے ہمارا، ٹھیک ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ ادھر میں جو کچھ آپ کو بتا رہا ہوں اس کی ضرورت ہے ہمیں، ٹھیک ہے۔ اس لیے وہ کہتا ہے کہ سب سے پہلے ایمان، پھر ہمیں توبہ، پھر کیا، پھر ہمیں یعنی بپتسمے کی ضرورت ہے، پھر کیا، پھر روح القدس انعام میں ملتا ہے، اور روح القدس کے پھر آگے آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے نشانات کیا ہیں، ٹھیک ہے، اس کی چیزیں کیا ہیں، اس کا نشان کیا ہے، اس کے باقی چیزیں کیا ہیں، میں وہ بعد میں کسی وقت بتاؤں گا۔ فی الحال میں ایمان کی بتانے لگا ہوں کہ جب ایمان ہمارا خداوند پر ہوتا ہے تب کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ دیکھیے جب ہمارا ایمان خداوند پر ہوتا ہے تو پھر ہم یہ ساری چیزیں کرتے ہیں۔ میرے ساتھ ذرا نکالیے گا مرکز کی انجیل 16 باب اور اس کی 16 آیت سے۔ آج میں نے عرصہ کے بعد یہ آپ لوگوں تک یہ بات پہنچا رہا ہوں، تو اس بات کو سمجھ لو میرے عزیزوں، پھر ہمیں دامن میں آگے بڑھنا ہے۔ آگے بہت ساری چیزیں جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا اور واضح فرق بیان کروں گا، کیونکہ کوئی بھائی مر جاتا ہے تو سب کے لیے وہ کہہ دیتے ہیں نہیں، ایک بھائی گناہ کی حالت میں مرتا ہے اس کا کیا، اور ایک بھائی ایمان کی حالت میں مسیح میں سو جاتا ہے اس کا کیا۔ میں یہ دونوں فرق آپ کے سامنے بیان کروں گا، لیکن آہستہ آہستہ، وقت تو ہے نہیں ہمارے پاس، لیکن بہت جلد میں ان ساری چیزوں کو آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تو دیکھیے گا جب ہمارا ایمان خداوند پر ہوتا ہے، ایمان ترقی کرنا شروع کر دیتا ہے، تب ہم یہ ساری چیزیں کر سکتے ہیں۔ تو دیکھیے گا ذرا مرکز کی انجیل 16 باب اور اس کی 16 آیت سے، 16 باب اور اس کی 16 آیت سے لکھا ہے، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا۔ لکھا ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے، ایمان میں نے بتایا کہ کیا ہے، ٹھیک ہے، میں نے ابھی اس کا لفظی معنی آپ کو نہیں بتایا، وہ ساری ادھر میں ایمان کی ان قسموں کی طرف لے کر نہیں جا رہا، ٹھیک ہے۔ تو لکھا ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے، لکھا ہے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ لکھا ہے جو ایمان لائے وہ، لکھا ہے بپتسمہ لے۔ میں نے بتایا کہ ایمان کیا لانا ہے، میرا خداوند میرے لیے صلیب پر چڑھ گیا، میرے لیے جان دے دی، تو اس لیے میرے عزیز آج اگر اس کو قبول کرتے ہیں ہم، ہاں وہ ہماری زندگیوں میں کام کرتا ہے، تب ہم اس کے لائق بن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو میرا تعلق خدا کے ساتھ ہے یا نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ میں کہتا ہوں میرا ایمان خداوند پر ہے، تو پہلی چیز میں نے بتایا کہ روح القدس ہونا آپ کے پاس پھر بہت ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری چیز ایمان خداوند پر ہے تو یہ کام میرے اندر ہونے چاہیے، یہ کام ہونے چاہیے۔ دیکھیے ذرا لکھا ہے جو ایمان لائے اور بپتسمہ لے وہ نجات پائے گا، اور جو ایمان نہ لائے وہ مجرم ٹھہرایا جائے گا۔ اور ایمان لانے والوں کے درمیان یہ معجزے ہوں گے، وہ میرے نام سے بدروہوں کو نکالیں گے، نئی نئی زبانیں بولیں گے۔ یہ کیا ہے؟ گھروں میں ہم چاول بناتے ہیں، ہماری بیٹیاں بہنیں، مائیں بہنیں جب وہ چاول بناتی ہیں تو وانڈ جو ہوتے ہیں نا، وانڈ وہ نکالتی ہیں۔ خدا کا کلام بھی ادھر سے وانڈ نکال کر آپ کو دکھا رہا ہے کہ یہ وانڈ نکال دے رہا ہوں میں، دیکھ لو۔ تم کہتے ہو میرا ایمان خداوند پر ہے، تو یہ نشان تمہارے اندر ہے، کیوں پھر بھاگتے ہیں؟ کیا ہو پاسٹر جی ہم پر دعا کرو، ہم پر ایسا ہو گیا، ہم پر یہ ہو گیا، ہم پر بیماری آ گئی۔ یہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہمیں اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا سکھایا ہی نہیں گیا، ہم اپنے پاؤں پر کھڑے ہی نہیں ہوئے۔ کھڑے ہوتے تو ہمیں پتہ ہوتا کہ ہم نے کس طرح سے خداوند سے کچھ حاصل کرنا ہے۔ میں جہاں بھی جاتا ہوں بھائیوں سے یہی کہتا ہوں کہ بھائی غور کرو، اپنے پاؤں پر آپ کھڑا ہونا سیکھو۔ اب خداوند کے پاس ٹائم نہیں ہے، وقت ختم ہو چکا ہے، وقت پورا ہو چکا ہے۔ دیکھیے جو وقت پورا ہو رہا ہے یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں، یہ وبائیں آپ کے سامنے آ رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ میں وباؤں پر جب بات کریں گے تو اس وقت پھر اس کا سارا وہ سیکھیں گے۔ تو یہاں میں بات کر رہا ہوں
उस वंड को आपके सामने रख रहा हूं कि भाई हमारा ईमान खुदावंद पर है, तो ये निशान किधर है? मैं कहता हूं मेरा ईमान खुदावंद पर है, तो खाली सूखा ईमान है, कुछ फायदा नहीं देगा आपको। ऐसा ईमान सभी लोग रखते हैं, एक है वो ईमान है जो बढ़ेगा नहीं कभी, ठीक है? कैसा? एक मसीह भाई कहता है, मसीह भाई कहता है, वो कहता है मैं मसीह क्रिश्चियन लोगों में पैदा हुआ तो मैं मसीह हूँ, ऐसा नहीं है, ठीक है? एक यही ईमान एक मुस्लिम भाई रखता है, वो कहता है मैं मुस्लिम घराने में पैदा हुआ तो मुस्लिम, नहीं, बिल्कुल नहीं। ये सारी चीज़ें मैंने पहले भी थोड़ी कोट की, फिर बता रहा हूँ कि भाई इन बातों से हमें देखना है, सीखना है कि ये चीज़ें मेरे अंदर हैं तो ईमानदार हूँ, ईमानदारों की लिस्ट में। अगर ये चीज़ें नहीं है तो मैं समझता हूँ कि फिर हम ईमानदारों की लिस्ट में बिल्कुल भी नहीं, ठीक है? तो यहाँ पर लिखा हुआ है और जो ईमान लाने वालों के दरमियान ये मौजज़े होंगे। ये देखा आपने कि ये मौजज़े होंगे, उसने नहीं कहा कि खाली एक पादरी करेगा मौजज़े, ठीक है? खाली एक खादम मौजज़े करेगा, नहीं, उसने कहा जो ईमान लाए, कोई भी हो, कोई भी शख्स हो, कोई भी उस पर ईमान लाए, ठीक है? कोई फर्क नहीं है। वो लिखा जो भी ईमान लाए और बपतिस्मा ले वो नजात पाएगा। और लिखा है फिर हम देखते हैं कि उसके अंदर से ये बातें ज़ाहिर होंगी, तब वो ईमानदार है। पलूस का वो सवाल, क्या ईमान लाते वक्त तुमने रूह कुदस पाया? मैंने बताया कि वो रूह कुदस किस तरह से मिलता है, ठीक है? अपने गुनाहों का इकरार करना है, उस पर ईमान रखना है, तौबा करनी है और उसके नाम का बपतिस्मा लेकर फिर आगे बढ़ना है, तब हमें वो रूह कुदस इनाम में मिलता है, जैसा अमाल की किताब के अंदर हमने पढ़ा। तो भाई उसको हासिल करने के लिए लिखा है ये वो पाक रूह है जिसको दुनिया हासिल नहीं कर सकती, लेकिन लिखा है वो अपने लोगों के अंदर होगा, अपने लोगों के अंदर रहकर बातचीत करेगा। क्या हम ईमानदार हैं? ईमानदार हैं तो ये बातें हमारे अंदर होनी चाहिए, ठीक है? मैंने किसी वक्त अपनी गवाही भी दी है यहाँ पर खुदावंद के फजल से, ठीक है? तो लिखा है वो मेरे नाम से विद्रोहों को निकालेंगे, नई नई जबानें बोलेंगे। विद्रोहें साढ़े घरां दे विच जनाब इंज नचदियां फिरदियां रहिंदियां ने, सानू पता ही नहीं, ठीक है? घरां च लड़ाइयां झगड़े फसाद ਇਹ चीज़ां सारियां चल रही ने। असी कहने जनाब साढ़े घर च लड़ाई नहीं जाती, साढ़े घर च जनाब बरकत नहीं कदी पई। क्यों पड़ेगी बरकत? जब हमने खुदावंद के अहकाम को पूरा ही नहीं किया। मेरे कलाम से तुम मुनहरफ हुए, जब मुनहरफ हुए तब आप देख सकते हैं, जब ये मुनहरफ हुए तब खुदा ने वबाएं भेजी और इनको हलाक किया। तो क्या खुदा आज बदल गई? तब्दील होगी? बदला नहीं, खुदा वही है, तब्दील नहीं हुआ। इसलिए मैं वो चीज़ें बता रहा हूँ, ईमानदार हैं तो ये बातें आपके अंदर होनी चाहिए, नहीं है तो फिर झूठ है, फ्रेब है। ये मैं बात वाज़ह तौर, कोई गुस्सा करेंगे मेरे भाई, कहेंगे ले एनू की पता हो जनाब हमारा ईमान है खुदावंद पर। मैं कहता हूँ ईमान है तो वो उसी ने तो कहा खुदावंद के ने आसमान पर जाने से पहले अपने शिगिर्दों से, जो ईमान लाएगा लिखा है उसके अंदर से ये मौजज़े ज़ाहिर होंगे। तो फिर क्यों नहीं ज़ाहिर होते? क्यों नहीं होते? क्यों भागते हो इधर उधर? दुआ करो जी हमारे लिए, दुआ करो जी। मैं कहता हूँ नहीं भाई, आगे बढ़ो, खुदावंद आपको समझ देगा, सारी आपके साथ वो बातचीत करेगा, ठीक है? लिखा है वो मेरे नाम से विद्रोहों को निकालेंगे, नई नई ज़बानें बोलेंगे, ठीक है? ये निशानात है पाक रूह के। और उसी तरह से ईमान के सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई हलाक करने वाली चीज़ पिएंगे तो उन्हें कुछ ज़रर ना पहुंचेगा। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो अच्छे हो जाएंगे। ये 5 निशान, 5 निशान है जो हमारी अंदर होने चाहिए, एक आम ईमानदार के अंदर भी। अगर ये 5 निशानात मेरे अंदर नहीं है तो मैं कैसे कह सकता हूँ मैं शेरे बब्बर का बेटा हूँ, मेरा बाप शेरे बब्बर है? क्या ऐसे ही हम सब कुछ कह देते हैं। लेकिन ये खुदा का कलाम है जो वाज़ह करता है कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो। कहता है मैंने तुम्हें इख्तियार दिया। इख्तियार भाई तब मिलेगा जब ईमान खुदावंद पर इस तरह से रखोगे। ऐसे नहीं मैं मसीह घराने में पैदा हुआ तो मैं मसीह हूँ, ऐसा नहीं। ईमान ये रखना है, जैसा मैंने पीछे बता दिया, वीडियो लंबी ना होती जाए,
जैसा मैंने पीछे बता दिया है उस पर गौर कर लो, वीडियो को दोबारा बार बार सुनकर आप गौर कर सकते हो कि खुदावंद का कलाम क्या कहता है। ठीक है, लिखा है बस ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना मसीह यीशु के यीशु मसीह के कलाम से। ठीक है, ईमान सुनने से पैदा होता है। खुदावंद के कलाम को सुनो और समझो और उस पर आगे बढ़ो। तब बाइबल मुकद्दस कहती है कि शागिर्दों ने कहा कि ऐ खुदावंद हमारे ईमान को क्या कर बढ़ा। जब ईमान तरक्की करता है, ईमान बढ़ता है, तो मेरे अजीजों वो अपने कद के अंदाजा तक पहुंच जाता है। लेकिन अब वक्त नहीं है, अब आपके सामने हालात आ चुके हैं, वक्त आपके सामने आ चुका है। मेरे अजीज, खुदावंद आपको इन वबाओं से महफूज रखे। आपको शायद इसीलिए उसने वक्त दिया है कि आप खुदावंद को कबूल करके उसके नाम का बपतिस्मा लेकर यीशु मसीह में आगे बढ़ सकते हो। तो यही तरीका है। ठीक है, ऐसे ही पड़े रहोगे तो पड़े रहोगे। ठीक है, खादमों के चक्रों में पड़े रहोगे तो पड़े रहोगे। लेकिन अगर बचना चाहते हो, जिंदगी हासिल करना चाहते हो, तो एक ही रास्ता है और वो है ये बाइबल मुकद्दस, हाँ, खुदा का कलाम, जिसने हमें भी बचाया और आपको भी बचा सकता है। और इसी के सबब से हम बच सकते हैं, वरना कोई जरिया नहीं है। इसलिए आज कलाम की तहकीकात कीजिए। ठीक है, अड़ियों में मत रहें, बल्कि खुदावंद को कबूल करते हुए खुदावंद में आगे बढ़ें। सो खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत बख्शे, ताकि खुदावंद का ये कलाम आपकी ज़िंदगियों में काम करता हुआ नजर आए। तो गौर कीजिएगा इन बातों पर। ईमानदार हैं तो ये बातें हमारे अंदर होंगी, ये निशानात हमारे अंदर से ज़ाहिर होंगे। हमारा चलना फिरना उठना बैठना खुदावंद में होगा। ये नहीं है कि हम चोरी चकारी गाली गलोच लड़ाई झगड़े फसाद, उसकी बीवी को छेड़, इसको कर, ये या वो कर, ये सारे मसले मसाइल गुनाह में आते हैं। इसलिए मेरे अजीज इससे बचना होगा। आप जितना जल्दी हो सकता है ये कर लो, वक्त बहुत कम है। जैसा मैं पिछले वीडियोस में बता चुका हूँ, बार बार लोगों को ये बता चुका हूँ, अब भी ये बता रहा हूँ कि अजीजों वक्त आ चुका है। खुदावंद अपने लोगों के सबब से आज भी पुकार रहा है, उसकी आवाज़ को सुन लो। सो खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे और मारानाथा कलीसिया को अपनी दुआओं में याद रखो। मारानाथा बिलीवर कलीसिया को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। इन दिनों मज़ीद हम जल्द अज जल्द खुदावंद के फजल से ये मज़ीद वीडियोस आपके सामने डालते जाएंगे, ताकि खुदावंद का ये कलाम आप तक पहुंचता रहे। आमीन।